अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अज़ीज़ तलबा व तालिबात, आप सबका खुश आमदीद है हमारे यूट्यूब चैनल JK बोस फाउंडेशन क्लासेस में। प्यारे बच्चों, आज हम जमात 10वीं का सबक नंबर 1 दास्तान शुरू करने वाले हैं। प्यारे बच्चों, सबक शुरू करने से पहले आपको बताते चलें कि हमारे YouTube चैनल पर क्लास 6 से लेकर क्लास 10 तक के उर्दू वीडियोज़ अपलोड हो रहे हैं। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके आप प्लेलिस्ट में जाकर अपनी क्लास के सारे वीडियोज़ बआसानी देख सकते हैं। हमने हर क्लास के लिए अलग प्लेलिस्ट बना रखी है, तो आप जब चैनल के ऊपर प्रेस करोगे तो वहाँ प्लेलिस्ट का ऑप्शन आएगा। प्लेलिस्ट के ऑप्शन में आप जाकर बाकायदा अपनी क्लास का, चाहे आप 7, 6 या 8 के स्टूडेंट हैं, तो बआसानी उस वीडियोस को देख सकते हैं और अपना सिलेबस जो है वो मुकम्मल कर सकते हैं। तो चलिए बच्चों, बग़ैर वक्त ज़ाया किए हम आज का अपना सबक शुरू करते हैं, जिसका नाम है दास्तान। प्यारे बच्चों, दास्तान क्लास 10वीं की निसाबी किताब में शामिल जो है ये पहला सबक है। प्यारे बच्चों, हिस्सा नसर जो है क्लास 10वीं के लिए, उस क्लास 10वीं या क्लास 9वीं के लिए, तो हमने उसमें क्या किया है काम कि हमने हर एक सबक के ऊपर 4 वीडियोस बनाए हैं। पहले वीडियो में हमने सनफ़ के ऊपर एक मुकम्मल तौर नोट एक्सप्लेन किया है। दूसरे वीडियो में हमने मुसन्निफ़ के ऊपर नोट एक्सप्लेन किया है। तीसरे वीडियो में हमने जो उस सनफ़ से लिया हुआ सबक है उसका डिटेल्ड ख़ुलासा आपको बयान किया है। और चौथे वीडियो में हमने उसी सबक के दरसी सवालात और जवाबात कराए हैं। तो प्यारे बच्चों, चैनल को सब्सक्राइब करके आप बाकायदा तौर पे प्लेलिस्ट में जाकर ये सारी चीज़ें देख सकते हैं। तो चलिए बग़ैर वक्त ज़ाया किए हम आज का अपना सबक शुरू करते हैं, जो कि क्लास 10वीं का सबक नंबर पहला है। नाम है दास्तान। प्यारे बच्चों, अब हम दास्तान की जो है वो रीडिंग करेंगे और आपको बाकायदा तौर पर लाइन बाय लाइन इसकी रीडिंग समझाएंगे। प्यारे बच्चों, ये नोट आप अपनी कापी में उतार सकते हैं और इसको बाकायदा तौर पर याद करके अपनी कापी में लिख सकते हैं और एग्ज़ाम में लिख सकते हैं। तो दास्तान से मुराद एक ऐसा तवील नसरी किस्सा या कहानी जिसकी बुनियाद जज्बात और माफूकुल फितरत अनासिर पर मबनी हो। प्यारे बच्चों, दास्तान से मुराद एक ऐसा नसरी किस्सा होता है जो जज्बात पे मबनी हो, जो माफूकुल फितरत अनासिर यानी कि ऐसे अनासर जिनके ऊपर आप यकीन ना कर सके, देवों, जिन्नों, परियों की कहानियों पर मबनी हो। दास्तान में किस्सा दर किस्सा कई किस्से बयान होते हैं। दास्तान कोई एक किस्सा नहीं होता है, ये एक इंटर रिलेटेड किस्सों की एक दूसरे के ऊपर डिपेंड, यानी कि जब तक ना आप एक किस्सा पढ़ेंगे आपको दूसरे की समझ नहीं आएगी, जब आप दूसरा पढ़ेंगे फिर आपको तीसरा समझ आएगा। तो ये एक तरह का एक लिंक होता है इन किस्सों के अंदर, जो किस्सा दर किस्सा होते हैं और इनको बयान किया जाता है। दास्तान किसी ख़याली और मिसाली दुनिया की कहानी है जो मोहब्बत, मुहिम जोई, सहर व तलिस्म जैसे गैर मामूली या गैर यकीनी अनासिर पर मुश्तमिल होती है। प्यारे बच्चों, दास्तान एक ऐसा ख़याली और मिसाली दुनिया है की कहानी होती है जो मोहब्बत पे अनासर हो। किसी में देव, जिन, परी की मोहब्बत की कहानी बयान की गई हो। मुहिम जोई, प्लानिंग, लड़ाई झगड़ा, ये सारी चीज़ें। कहीं जादूगरी फ़न का बताया गया हो कि जादूगर ने ऐसा किया, जादूगरी थी, ये था, वो था। ठीक है बच्चों, जैसे गैर मामूली या गैर यकीनी कुछ ऐसी चीज़ें दास्तान के अंदर बयान की जाती हैं कि जिसको एक नॉर्मल अकल समझ नहीं पाती है। और दूसरी चीज़ ये है कि ये गैर यकीनी अनासर पर मुश्तमिल होते हैं, यानी कि समझ से बालातर होते हैं। इसको बिल्कुल हम समझ नहीं सकते कि क्या ऐसा भी हो सकता है, क्योंकि इंसानों की कहानियाँ, परियों के साथ मोहब्बत हो गई, तो ये सारी चीज़ें इसमें बयान होती हैं। उर्दू नसर में दास्तान को काफ़ी अहमियत हासिल है। उर्दू नसर की अगर हम बात करें तो दास्तान को बहुत अहमियत हासिल है और लोग इसको बड़ा पसंद भी करते हैं। हमारे यहाँ नावलों से पहले दास्तानों का रिवाज आम था। जब तक नावल शुरू नहीं हुए थे तब तक दास्तानों का जो रिवाज था वो बड़ा आम था और लोग जो थे वो दास्तानें बड़ा सुना करते थे। बादशाहों के जो दरबारों में बाकायदा तौर पर दास्तान बयान करने वाले मुलाजिम रखे जाते थे, जो दास्तान को बड़े खुश असलूब अंदाज में बयान करते थे। तो कहा जाता है कि बादशाहों के दरबार के अंदर दास्तान गो यानी कि दास्तान पेश करने वाले मुलाजिम रखे जाते थे, जो दास्तान को बड़े ही खुश असलूब अंदाज में बयान करते थे।
خوش اسلوب انداز ہوتا ہے ایک ایسے طریقے میں جس میں سننے والوں کو بڑا لطف محسوس ہو اور بڑا مزہ آئے. آئی بات سمجھ بچوں؟ شاباش. داستان کا اصل مقصد تفریح ہے، یعنی سننے والے کو کچھ دیر کے لیے فرحت و مسرت حاصل کروانا. دراصل ان قصوں کا حقیقی زندگی سے دور کا بھی کوئی واسطہ نہیں ہوتا، تاہم ان میں اپنے زمانے کی تہذیب اور معاشرت کی عکاسی بھی کی جاتی ہے. پیارے بچوں، داستان کا اصل مقصد یہ ہے کہ سننے والے کو کچھ دیر کے لیے انٹرٹینمنٹ ہو جائے اور وہ انجوائے کرے اس محفل کو. ٹھیک ہے بچوں؟ اور ان قصوں کا جو داستانوں میں قصے ہوتے ہیں حقیقت والی زندگی سے کوئی بھی ان کا جو ہوتا ہے دور تک کا بھی کوئی واسطہ نہیں ہوتا، تاہم ان میں اپنے زمانے کی تہذیب، اس وقت کی سوچ، اس وقت کی معاشرت، اس وقت کا رواج وغیرہ جو ہیں ان کی عکاسی، یعنی کہ ہمیں دکھ جاتا ہے کہ اس وقت کے رواج وغیرہ جو تھے وہ کیسے تھے. آئی بات سمجھ بچوں؟ شاباش. اگلا پیرا ہم پڑھیں گے. جنوبی ہندوستان میں ملا وجہی کی لکھی صبرس اردو کی قدیم داستان مانی جاتی ہے. پیارے بچوں، جنوبی ہندوستان میں جو پہلی داستان لکھی گئی ملا وجہی کے جو تھے وجہی، انہوں نے لکھی، اس کا نام صبرس تھا اور یہ بھی کافی مشہور ہوئی. ٹھیک ہے؟ شمالی ہندوستان میں اس کو پہلی داستان مانا جاتا ہے. اگر آپ سے سوال پوچھا جائے تو اس کا آنسر آپ صبرس ہی لکھو گے. ٹھیک ہے بچوں؟ شمالی ہندوستان میں قصہ مہر افروز و دلبر جو تھا اردو کی پہلی داستان ہے. اس کے علاوہ تحسین کی نو طرز مرثا، انشا کی رانی کیتکی کی کہانی اور رجب علی بیگ سرور کی فسانہ عجائب داستان کے میدان میں اہم مقام مانے جاتے ہیں. تو پیارے بچوں، جنوبی ہندوستان میں ملا وجہی کی جو صبرس تھی، شمالی ہندوستان میں قصہ مہر افروز و دلبر جو تھا، ٹھیک ہے، اور اس کے علاوہ جو تحسین نے نو طرز مرثا لکھی تھی بعد میں، اسی کتاب کو میر امن نے ترجمہ کر کے اس کا نام باغ و بہار رکھا تھا. انشا کی رانی کیتکی کی کہانی جو ہے اور رجب علی بیگ سرور کی فسانہ عجائب جو ہے داستان کے میدان میں ایک اہم مقام مانے جاتے ہیں. یعنی کہ یہ وہ داستانیں ہیں جو داستان کے دور میں بڑی مشہور ہوئی اور لوگوں نے ان داستانوں کو بڑا پسند کیا. آئی بات سمجھ بچوں؟ شاباش. تو اب ہم اگلا پیرا پڑھیں گے. اب اگلا پیرا ہے اور یہ ہم پڑھیں گے. داستان کی مقبولیت میں فورٹ ولیم کالج نے ایک اہم رول ادا کیا. اس ادارے میں کام کرنے والے میر امن دہلوی کی باغ و بخار کا تصنیف ہونا ایک اہم کارنامہ ہے. دراصل یہ تحسین کی نو طرز مرثا کا ترجمہ ہے. نو طرز مرثا مشکل زبان میں تھی. میر امن نے اس کا سلیس اور آسان ترجمہ کیا، باغ و بخار کے نام سے کیا. اس کے علاوہ شیر علی افسوس کی آرائش محفل، خیدر بخش خیدری کی طوطا کہانی کو بھی فورٹ ولیم کالج کی نگرانی میں لکھا گیا. پیارے بچوں، داستان کی جو مقبولیت یعنی کہ جو مشہوریت ہوئی وہ فورٹ ولیم کالج نے کی. ٹھیک ہے بچوں؟ فورٹ ولیم کالج ایکچولی اس کو فورٹ اس لیے کہا جاتا ہے کیونکہ یہ ایک بادشاہی قلعے کے اندر تھا. دوسری چیز، یہ کولکتہ میں 1800 عیسوی میں قائم کیا گیا. ٹھیک ہے بچوں؟ اس ادارے میں جو کام کرنے والے لوگ تھے ان میں میر امن دہلوی جو تھے انہوں نے باغ و بخار کا آسان تصنیف کیا یعنی کہ ترجمہ کیا. ٹھیک ہے؟ یہ دراصل تحسین کی جو کتاب تھی نو طرز مرثا کا آسان ترجمہ تھا، کیونکہ انہوں نے بڑی مشکل لینگویج میں اس کو لکھا تھا تو انہوں نے اس کا آسان ترجمہ کر کے اس کو لوگوں کے لیے بڑا آسان بنایا. اور یہ اس وقت داستان کے لیے ایک شاہکار ثابت ہوئی. داستان کی جو اصناف ہیں، نثری اصناف داستان جو ہے، اس میں ایک شاہکار ثابت ہوا. ٹھیک ہے بچوں؟ اور اس کے علاوہ شیر علی افسوس کی جو تھی آرائش محفل، خیدر بخش خیدری کی طوطا کہانی، یہ بھی جو ہیں دونوں کتابیں جو ہیں داستانیں جو ہیں یہ بھی فورٹ ولیم کالج کی ہی نگرانی میں لکھی گئی. ایکچولی فورٹ ولیم کالج میں انگریزوں کو پڑھانے کا بھی کام ہوتا تھا. آئی بات سمجھ بچوں؟ شاباش. داستان نے اردو نثر کو کئی طریقوں سے نوازا، لیکن بدلتے زمانے اور بدلتی رت میں مغرب نے جب اپنے پاؤں پھیلائے تو انسان کا سکون و چین اور فراغت سیاسی غلامی اور معاشی بدحالی اور تیز رفتاری کی نظر ہو گیا. داستان کا رواج بھی مانت پڑتا گیا اور اس کی جگہ ناول نے لے لی. آئی بات سمجھ بچوں؟ اب کیا ہوا کام، جب لوگ تیز رفتار دور کے ساتھ ترقی کرنے لگے تو اب کسی کے پاس اتنا وقت نہیں بچا کہ وہ اتنی لمبی داستانیں بیٹھ کے سن سکتا تھا. تو لوگوں نے کیا کام کیا
کہ انہوں نے طریقے چینج کر دیے اپنے، ٹھیک ہے، اور دھیرے دھیرے ایک شارٹر پیٹرن جو تھا کہانی کا وہ انٹروڈیوس ہوا، جس کا نام ناول تھا، اور جو ہمارا دوسرے چیپٹر میں آئے گا، ٹھیک ہے بچوں۔ اور اس کے وقت کیا ہوا کہ لوگوں کو اب اتنی فرصت نہیں تھی اتنی لمبی طویل مدت میں، مطلب وہ بیٹھ کے اتنی لمبی لمبی کہانیاں نہیں سن سکتے تھے، تو اس تیز رفتاری کی دنیا میں اب اس کا جو اثر تھا داستان کی اس صنف کے اوپر پڑا، اور اس کا رواج جو ہے وہ دھیرے دھیرے نہ ہونے کے برابر یا بہت کم پڑ گیا، اور اس کی جگہ ناول نے لے لی۔ ناول ایک پلاٹ رائٹنگ تھی جو بہت شارٹ لکھی جاتی تھی اور ایک ہی اس میں پڑھی جاتی تھی۔ تو ایکچول میں کیا ہوا کہ یہاں سے داستان کا جو یہ ہے جس کو ہم کہیں گے زوال شروع ہوا 19ویں صدی کے آخر میں، جب نئی تہذیب نے یہ لی تو اس کی وجہ سے داستان پر بہت زیادہ اثر پڑا۔ تو پیارے بچوں، یہاں ہمارا لیسن جو ہوتا ہے وہ مکمل ہوتا ہے۔ آپ باقاعدہ طور پر ویڈیو کو روک کر اس میں جو ہے اسکرین شاٹس اتار کر بآسانی طور پہ ساری چیزوں کو اپنی کاپی میں درج کر سکتے ہیں۔ تو پیارے بچوں، ملتے ہیں اگلے ویڈیو میں جس میں ہم نوٹ ڈسکس کریں گے میر امن دہلوی کے اوپر۔ تو پیارے بچوں، جب تک کے لیے اللہ حافظ و نگہبان۔